السلام علیکم ناظرین، میں ہوں افضل افتخار اور میں نیو یارک سے اب واشنگٹن کی طرف روانہ ہونے لگا ہوں. یہ دیکھیں جو گاڑی وہ آ چکی ہے، کتنی خوبصورت، کتنی بڑی گاڑی ہے. اب یہاں سے یہ جائے گی، یہ آہستہ آہستہ لائن لگ چکی ہے، لوگ آنا شروع ہو گئے ہیں، باری باری اپنی سیٹوں میں بیٹھیں گے. اور یہ دیکھیں کتنی زبردست گاڑی ہے، اس میں بیٹھ کر پھر ہم اب جائیں گے واشنگٹن. اور یہ دیکھیں یہاں سے یہ 8:30 نیو یارک ٹائم کے مطابق یہاں سے روانہ ہوگی. اور یہ دیکھیں، اور میں آپ کو سارے راستے میں لائف دکھاتا رہوں گا کہ واشنگٹن جانے کے لیے کتنا زبردست راستہ ہے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. اور یہ دیکھیں لائن لگ چکی ہے، سب لوگ اپنا اپنا سامان رکھ رہے ہیں اور یہاں سے پھر روانہ ہوں گے. یہ دیکھیں واشنگٹن کے لیے، دوسرے شہروں میں جانے کے لیے یہ گاڑیاں لگی ہوئی ہیں. اور امریکہ کے 52 ریاستیں ہیں جہاں پہ یہ دیکھیں وہ واشنگٹن جائے گی، یہ دوسرے شہروں میں جائے گی. اسی طرح لوگ 8:30 کا ٹائم ہے نیو یارک کے مطابق. یہ دیکھیں صبح جب آپ کو میں دکھا رہا تھا اس وقت 6:00 کا ٹائم تھا. یہ دیکھیں آہستہ آہستہ رش آنا شروع ہو چکا ہے. یہ دیکھیں اب نیو یارک سب سے بزی ان کا سٹی ہے امریکہ کا. یہ دیکھیں یہ گاڑیاں آنا شروع ہو چکی ہیں. کتنا رش ہے یہاں پہ، لوگ گاڑیوں کی بجائے ٹرین کا زیادہ سفر کرتے ہیں اور ٹرین سے یا بس سے. یہ دیکھ یہ بڑی اونچی بلڈنگ ہے نیو یارک کی. یہاں سے لوگ بیٹھیں گے اور پھر واشنگٹن روانہ ہوں گے. چلیں جی میں اب اپنی سیٹ کی طرف جاتا ہوں، اندر جا کے پھر دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں جی بس اندر سے کیسی ہے. یہ دیکھیں جی یہ بس ایسے اندر سے. یہ دیکھیں یہاں سے پھر ہم یہ اندر کا میں آپ کو دکھا رہا ہوں ویو. یہ دیکھیں اس کے اندر تقریباً کافی سیٹیں ہیں اور اس کے اندر ہی واش روم بھی ہے. دیکھیں یہ واش روم ہے بس کے اندر. یہ دیکھیں جی یہ دیکھیں یہ دیکھیں چائنیز بھی آ چکے ہیں بس کے اندر. یہ دیکھیں اب کافی رش بھی آنا شروع ہو گیا لوگوں کا. اور یہ دیکھتے جائیں یہ دیکھیں یہ بس ہے، یہ ہمیں یہاں سے نیو یارک سے لے کے اور یہ واشنگٹن کے لیے روانہ ہوگی. اس میں اگر دیکھا جائے میں ہی واحد پاکستانی ہوں یا ایشین کا ہوں، باقی سب یورپ کے دوسری ممالک کے لوگ ہیں. یہ دیکھیں اسی کے اندر واش روم. اور یہ دیکھیں لوگ آنا شروع ہو چکے ہیں
اور آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے, ہم آپ کو راستے میں دکھاتے جائیں گے واشنگٹن جانے کے لیے. یہ نیو یارک ٹائم کے مطابق 8:30 یہاں سے روانہ ہوگی, اور تقریباً 4-5 گھنٹے کے بعد یہ وہاں پہ پہنچیں گے ہم. اور یہ دیکھیں لوگ کتنے خوش نظر آ رہے ہیں کہ اپنی منظر کی طرف جاتے ہوئے. اور یہ دیکھیں بس کے اندر کا منظر. چلیں ناظرین, جیسے ہی ہم روانہ ہوں گے میں آپ کو پھر لائیو کروں گا. تب تک کے لیے افضل افتخار کو اجازت دیجیے اور لمحہ نیوز کے ساتھ جڑے رہیں. اور اسی کے ساتھ افضل افتخار کو اجازت دے, تھوڑی دیر کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے.